بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ، میں ہوں مفتی بلال احمد قادری۔ آپ دیکھ رہے ہیں روحانی بک یوٹیوب چینل اور ہمارا فیس بک کا پیج مفتی بلال احمد قادری۔ کروڑوں روپے حاصل کرنے کا وظیفہ، یہ وظیفہ لاکھوں لوگوں کا آزمایا ہوا ہے، جس نے کیا فوراً کروڑ پتی ہو گیا۔ اور اس وظائف کے بہت سارے اثرات ہیں، بہت ساری چیزیں ہیں، اور اس وقت اتنا ٹائم نہیں، اگر ٹائم ملے تو میں یہ آپ کے سامنے ایک ایک چیز اس کی شیئر کروں تو آپ کو پتہ چلے کہ کتنی طاقتور ہے اور اس کے اتنے فوائد ہیں، اتنے فوائد ہیں کہ آپ یہ پڑھنا شروع کر دیجئے، آپ کی دیکھیے گا زندگی بدل جائے گی، زندگی آسان ہو جائے گی، زندگی سے مشکلات ختم ہو جائیں گی، زندگی آپ کی رز روزی دولت پیسے سے بھر جائے گی اور ہر ایک چیز میں برکت بھی ہوگی، کیونکہ بڑی چیز اچھی نہیں ہے، برکت وہ اچھی ہوتی ہے۔ جیسے کوئی بندہ لاکھ بھی کما رہا ہے، اگر اس کے برکت نہیں ہے تو وہ مہینے میں پتہ ہی لگے کہ وہ لاکھ گیا کہاں ہے، لیکن اگر ایک بندہ 20-30 ہزار کما رہا ہے لیکن اس کے مال میں اللہ نے برکت ڈالی ہے تو پورا مہینہ اس کو 20-30 ہزار فرق۔ مجھے کئی لوگ آ کے بتاتے ہیں ہم بڑا اچھا کماتے ہیں، میں کماتا ہوں، میری بیوی کماتی ہے، ہمارے رینٹ پہ گھر رہے ہیں، اچھے بلی آتی ہے انکم، پتہ نہیں چلتا کہاں جاتی ہے۔ یہ وہ وجہ ہوتی ہے کہ ہماری بے برکتیاں ہونا شروع ہو جاتی ہیں۔ تو اس عمل سے برکت بھی ہوگی، دولت بھی ہوگا، صحت بھی ہوگی، پریشانیاں بھی دور ہوں گی، مشکلات بھی ختم ہوگی، اور اللہ اپنے حبیب کے صدقے انشاءاللہ آپ کو بہت سارا نوازے گا بھی۔ کون سا ہے اس عمل میں، اس ویڈیو میں، یہ آپ کے سامنے شیئر کروں گا۔ آپ سے گزارش کروں گا ویڈیو کو لائک کیجیے گا، چینل پہ نہیں ہے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہوا ضرور کیجیے گا، ساتھ لگے بیل آئیکن کے بٹن کو دبائیے گا تاکہ آنے والی تمام لیٹسٹ ویڈیوز آپ کو بروک مل سکیں۔ اگر آپ ہمیں فیس بک پر دیکھ رہے ہیں، ہمارے اس فیس بک پیج مفتی بلال احمد قادری کو فالو ضرور کیجیے گا۔ اجازت کے لیے اللہ لکھیے گا، اور خاص اجازت کے لیے اس ویڈیو کو جسٹ لائک ضرور کیجیے گا، ویڈیو کو مکمل دیکھیے گا وداؤٹ اسکپ کیے ہوئے۔ عمل پر جائیں گے لیکن اس سے پہلے ایک دعا کرتے ہیں، دعا کے اوپر آمین ضرور کہیے گا، کمنٹ میں آمین لکھیے گا، زبان سے دل سے کہیے گا۔ اگر آپ بھی اپنے لیے دعا کرانا چاہتے ہیں تو اس ویڈیو کے نیچے کمنٹ ضرور کیجیے گا، نیکسٹ ویڈیو میں خصوصی دعا آپ کے لیے ضرور کیجیے گی۔ آج کی ہمارے پاس پہلی دعا ہے، کہتے ہیں کہ یا اللہ میری سن لیجئے، میرے ابو مان جائے میرا نکاح سیف سے، یا اللہ مجھے سیف کے نکاح میں بھیج دیجئے، اس کی زوجہ بنا کے یا اللہ اپنے حبیب کے صدقے میں دعا قبول فرما، آمین سم آمین یا رب العالمین۔ جو دعا آپ نے اپنے حق میں کی، اللہ تعالیٰ آپ کی دعائیں قبول فرمائے، اللہ تعالیٰ جلد سے جلد سیف کے ساتھ آپ کی شادی فرما دیں، شادی کی رکاوٹیں دور فرما دیں، اور آپ کے ابو قدرتی طور پر مان جائے، اللہ غیب سے ایسے اسباب پیدا فرمائے کہ ابو خود مان جائے، خود کہہ کر آپ کی وہاں پہ شادی کرا دے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو خوشیوں بھری زندگی نصیب فرما دے، جس کو دعاؤں میں مانگتی ہیں اور ابھی بھی مانگ رہی ہے، اللہ تعالیٰ اس کو آپ کے نصیب کے اندر لکھ دے، اسی سال 2024 میں اللہ تعالیٰ آپ کی اس کے ساتھ شادی کرا دے، اور تمام رکاوٹیں دور ہو جائیں، اللہ تعالیٰ آپ کے رشتے کو نزبت سے، حسد سے، شیر لوگوں کے شر سے، دشمنوں سے اللہ تعالیٰ آپ کی حفاظت فرما دے، آمین سم آمین یا رب العالمین۔ تو چلتے ہیں اپنے وظیفے کی طرف جو میں نے آپ کے سامنے شیئر کرنا ہے۔ یہ وظیفہ اللہ تعالیٰ کے نام ہے کچھ، جو میں نے ابھی آپ کے سامنے شیئر کروں گا، اور یہ نام ایسے نام ہے کہ جو اس پر دوام کرتا ہے، جو اس کو مستقل پڑھتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کو بے حساب نوازتے ہیں۔ اب یہ ہے کہ آپ اپنی زندگی کا حصہ بنائیں کہ جب بھی نماز پڑھیں، جب بھی نماز پڑھیں، اس کو چاہے ایک مرتبہ ان ناموں کو پڑھیں، ضرور پڑھیں، ٹھیک ہے، ایک مرتبہ پڑھ لیں، 3 مرتبہ، 7 مرتبہ، 11 مرتبہ، 21 مرتبہ، 41 مرتبہ ایک تسبیح پڑھے، لیکن ایک دفعہ ہی پڑھنا ہے نا تو ضرور پڑھے، خوشی کے ساتھ پڑھے۔ یعنی یہ نہیں ہے کہ اپنے اپنے اوپر ایک لازم کر دیے بھائی یہ پڑھنا ہی پڑھنا ہے۔ اب جب چیز کو آپ لازم کر کے پڑھتے ہیں یار اس کو پڑھنا ہی پڑھنا ہے، تو وہ چیز اثر نہیں کرتی، کیونکہ ہم خوشی سے نہیں کر رہے ہوتے، ایک مجبوری میں۔ تو آپ اس کو خوشی میں کریں، اور چاہے ایک مرتبہ ہی پڑھیں، اس کو آپ نے ضرور پڑھنا ہے، اور زندگی کا اس کو حصہ بنانا ہے۔ یہ پڑھیں گے آپ کی لائف آسان ہوگی۔ یہ میں آپ لوگوں پہ چھوڑتا ہوں کہ آپ اس کو جتنی اپنی لائف کو آسان کرنا چاہتے ہیں، جتنا رز روزی مال پیسہ حاصل کرنا چاہتے ہیں، اس کو اپنی زندگی میں کریں۔ خواتین گھروں میں اور مرد آزاد مسجدوں میں نماز کے بعد چلتے پھرتے، اٹھتے بیٹھتے، بس یہ نام آپ یاد کر لیجئے، یہ نام آپ کی زندگیوں میں بہت فائدہ ہوگا۔ بس کیا کریں، اول آخر 3 مرتبہ درود ابراہیمی ضرور پڑھیں، جو ہم نماز کے اندر پڑھتے ہیں، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اور اس کے بعد یہ اللہ تعالیٰ کے نام آپ نے پڑھنے جو آپ کی سکرین کے اوپر آ رہے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم،
الملک القدوس السلام المؤمن المهیمن العزیز الجبار المتکبر۔ چاہے ایک مرتبہ پڑھیں لیکن اس کو پڑھیں ضرور، کہ یہ نام آپ کی زندگیوں کو بدل کر رکھ دیں گے۔ جب بھی نماز پڑھیں تین مرتبہ درود ابراہیم پڑھیں، ایک مرتبہ پڑھ لیں، تین مرتبہ پڑھ لیں، سات، گیارہ، اکیس، جتنا زیادہ ڈالیں گے، ہم جتنی گول ڈالیں گے اتنا میٹھا ہوگا، اور جتنا میٹھا چاہتے ہیں اتنا میٹھا کریں، اللہ تعالیٰ اس سے بڑھ کر آپ کو عطا فرمائیں گے۔ اور یہ تو قرآن پاک کی آیات بھی ہیں، ایک ایک لفظ کے اوپر دس نیکیاں ملیں گی، اور اللہ تعالیٰ کے نام بھی ہے، اور اس کا مقصد بھی یہی ہے۔ تو آپ سوچئے کہ آپ کو اس کا کتنا فائدہ ہوگا، تو ضرور اس پر عمل کیجیے گا، انشاءاللہ فائدہ ہوگا۔ ملتے ہیں پھر کسی اچھی نیکسٹ ویڈیو کے اندر، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔